نصيحة الولد للإمام ابن الجوزي رحمه الله. فصل: الحفظ رأس مالك، يعني جو علم تم یاد کر لو اور محفوظ کر لو اپنے دل و دماغ میں، وہ تمہارا سرمایہ ہے، تمہاری کل پونجی ہے. رأس المال کہتے ہیں سرمایہ کو. وَقَدْ عَلِمْتَ يَا بُنَيَّا أَنِّي قَدْ صَنَّفْتُ مِئَةَ كِتَابٍ، تمہیں معلوم ہے اے میرے بیٹے کہ میں نے 100 کتابیں تصنیف کی ہیں. حاشیہ میں فرماتے ہیں محشی کے یہ شاید پہلے کی بات ہے، اس کے بعد انہوں نے اور بھی کتابیں لکھی ہیں، اس لیے کہ ان کی کتابیں امام ابن الجوزی کی 100 سے زائد ہیں. فمنها التفسير الكبير 20 مجلدا، ان میں تفسیر کبیر ہے جو 20 جلدوں میں ہے، تاریخ ہے جو 20 جلدوں میں ہے، تہذیب المسند ہے جو 20 جلدوں میں ہے، اور باقی کتابیں کچھ چھوٹی اور بڑی، بین کبار و صغار، یکون 5 مجلدات، ان میں کچھ 5 جلدوں میں ہے، و مجلدین کچھ 2 میں، و 3 کچھ 3 میں، و 4 اور کچھ 4 میں، و اقل و اکثر اور کچھ کم اور زیادہ جلدوں میں کتابیں ہیں. کفیتک بهذه التصانیف عن استعارة الكتب و جمع الهمم في التألیف، میں نے تمہیں ان کتابوں سے مستغنی کر دیا ہے، یہ کتابیں تمہیں فراہم کر کے کہ تم دوسروں سے کتاب عاریت پر مانگو اور اپنی ہمت کو تصنیف و تالیف کے لیے فارغ کرو اور جمع کرو، اس سے بھی میں نے مستغنی کر دیا. فعلیک بالحفظ، اب تمہارا کام حفظ کرنا ہے، یاد کرنا ہے، ان کو سمجھنا ہے. وَإِنَّمَا الْحِفْظُ رَأْسُ الْمَالِ والتصرف ربح، حفظ کرنا، علم کو اپنے دل و دماغ میں بسانا یہ سرمایہ ہے، کل پونجی ہے. والتصرف ربح، اور پھر اپنے علم میں تصرف کرنا، اس کو صحیح موقع و محل میں استعمال کرنا، اس سے کام لینا، دین کا، دعوت کا، مخلوق کی خدمت کا، ربح یہ نفع ہے، یہ بینیفٹ ہے جو اس تاجر کو ملتا ہے، عالم کو. وَاسْتُقْ فِي الْحَالَيْنِ فِي الْإِلْتِجَاءِ إِلَى اللَّهِ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى، اور تمہاری کوئی بھی حالت ہو، چاہے غم کی چاہے خوشی کی، دونوں حالتوں میں اصدق سچے دل سے، فی الالتجاء الی الحق سبحانہ، اللہ سبحانہ و تعالی کی طرف رجوع کرو، پناہ لو، آہوزاری کرو، تضرع اور ابتہال کرو. فراع حدودہ، اس کی حدود کا خیال کرو. قال اللہ تعالی، اللہ تعالی کا ارشاد ہے، ان تنصر اللہ ینصرکم، اگر تم اللہ کی مدد کرو گے اللہ تعالیٰ تمہاری مدد فرمائے گا. اللہ کی مدد یعنی اللہ تعالیٰ کے دین کی مدد. فاذکرونی اذکرکم، تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں. واوفوا بعہدی اوفی بعہدکم، تم میرے وعدے کو پورا کرو میں تمہارے وعدے کو پورا کروں. وَإِيَّاكَ أَن تَقِفَ مَعَ صُورَةِ الْعِلْمِ دُونَ الْعَمَلِ بِهِ، اور تم دیکھو اس بات سے بچنا کہ ان تَقِفَ مَعَ صُورَةِ الْعِلْمِ، کہ تم علم کی صورت پر ٹھہر جاؤ، دُونَ الْعَمَلِ بِهِ، اور اس پر عمل نہ کرو. فَإِنَّ الدَّاخِلِينَ عَلَى الْأُمَرَاءِ وَالْمُقْبِلِينَ عَلَى أَهْلِ الدُّنْيَا،
قد أعرضوا عن العمل بالعلم فمنعوا البركة والنفع. کیونکہ دنیا دار علماء جو عمراء پر داخل ہوتے ہیں، ان کے گھروں میں جاتے ہیں، ان کے حاشیہ بردار ہوتے ہیں اور اہل دنیا پر متوجہ ہوتے ہیں جو علماء، تو انہوں نے علم پر عمل کرنے سے اعراض کیا، فَمُنِعُ الْبَرَكَتَ تو برکت سے محروم رہے اور نفع سے محروم رہے. العلم والعمل متلازمان، علم اور عمل دونوں لازم و ملزوم ہیں. وَإِيَّاكَ أَن تَتَشَاغَلَ بِالتَّعَبُّدِ مِنْ غَيْرِ عِلْمِ، تم اس بات سے گریز کرنا کہ عبادت محض میں جہالت کے ساتھ مشغول ہو جاؤ بغیر علم کے، بلکہ علم پر بھی توجہ دینا، کیونکہ بہت ساری مخلوق من المتزہدین زاہدین میں سے، والمتصدفہ اور صوفیوں میں سے، ضلوا طریق الہدى ہدایت کے راستے سے گمراہ ہو گئے، اذ عملوا بغیر علم کیونکہ انہوں نے عمل بغیر علم کے اختیار کی، عبادت بغیر علم کے کافی نہیں. وَسْتُرْ نَفْسَكَ بِثَوْبَيْنِ جَمِيلَيْنِ لَا يُشْهِرَانِكَ بَيْنَ أَهْلِ الدُّنْيَا بِرِفْعَتِهِمَا، اور تم اپنے بدن کو ڈھانپو دو خوبصورت کپڑوں سے جو معتدل اور درمیانی ہوں، اتنے اعلیٰ اور ہائی فائی بھی نہ ہو کہ تم کو دنیا داروں کے درمیان مشہور کر دیں، برفعتہما اعلیٰ کوالٹی کے ہونے کی وجہ سے، اور نہ اتنے کم تر اور پھٹے پرانے ہو کہ زاہدوں میں مشہور کر دیں، بضاعتہما ان کے گھٹیا پن کی وجہ سے. وحاسب نفسك عند كل نظرة وكلمة، اپنے آپ کا محاسبہ کرو ہر نظر کے وقت، ہر بات بولتے وقت، وخطوت ہر قدم کو اٹھاتے وقت، فإنك مسؤول عن ذلك کیونکہ تم سے اس کے بارے میں سوال کیا جائے گا. وعلى قدر انتفاعك بالعلم ينتفع السامعون، اور جتنا آپ اپنے علم سے نفع اٹھائیں گے اسی قدر سننے والے بھی نفع اٹھائیں گے. اگر آپ نے خود نفع نہیں حاصل کیا تو دوسرے کیسے آپ کے علم سے مستفید اور منتفع ہوں گے. وَمَتَى لَمْ يَعْمَلِ الْوَاعِظُ بِعِلْمِهِ زَلَّتْ مَوْعِظَتُهُ عَنِ الْقُلُوبِ كَمَا يَزِلُّ الْمَاءُ عَنِ الْحَجَرِ، اور جب واعظ اور ناصح اپنے علم پر عامل نہیں ہوتا ہے تو اس کی نصیحت دلوں سے ایسے ہی چھوٹ بھاگتی ہے اور نکل جاتی ہے اور فسل جاتی ہے جیسے پانی چکنے پتھر سے نکل جاتا ہے، چھوٹ جاتا ہے. فلا تعظن الا بنیت، تو نصیحت کرو تو نیت کو صحیح کر لینا. ولا تمشین الا بنیت، کوئی قدم اٹھاؤ تو نیت کو صحیح کر لینا، کوئی لقمہ کھاؤ تو نیت کو درست کر لینا. اور سلف کے اخلاق کا مطالعہ کرو گے ینکشف لک الامر، تو تمہارے لیے ساری بات عیاں اور بیاں ہو جائے. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.